الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرون من دونهم وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم اور معزز قابل احترام مسلمان بھائیوں, ہمارا تقریباً پچھلے چند جمعہ سے ایک عنوان کے تحت آپس میں مذاکرہ چل رہا ہے کہ موجودہ حالات میں مسلمان کیا کریں. کچھ چیزیں تھیں جو میں بتا چکا تھا, کچھ چیزیں باقی ہیں جو ہمیں آج اس کو بتانا ہے. حالات تو کیا ہے اب اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, میرے سامنے بھی ہے, آپ کے سامنے بھی ہے, میڈیا کے ذریعے سے, اخبارات کے ذریعے سے, ہر ایک کے گوش گزار کام تک حالات پہنچتے رہتے ہیں کہ موجودہ زمانے میں پورے عالم کے حالات کیا ہے, عالم اسلام کے حالات کیا ہے, ہمارے ہندوستان کے حالات کیا ہے اور ہندوستان کے مسلمانوں کے حالات کیا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی دی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے بھیجا ہے, اسلام کی دولت سے مالا مال کیا ہے, تو ناامیدی بھی کفر ہے, ہمیں ناامید ہونا بھی نہیں ہے اور حالات اتنے زیادہ کٹھن بھی نہیں ہے کہ ہم ناامید ہو جاوے, جینا چھوڑ دیوے, ہمیں ایسے حالات میں رہنا ہے. لیکن اب کس طرح رہنا ہے, جو مرض ہوتا ہے اسی کے حساب سے اس کی دوائی تشخیص کی جاتی ہے. جب آدمی بیمار ہوتا ہے تو پھر ڈاکٹر اس کو دوائیاں بھی دیتا ہے, کبھی اس کو کڑوی دوائی کھانی پڑتی ہے, کبھی اس کو میٹھی دوائی کھانی پڑتی ہے, کبھی اس کو انجیکشن لینا پڑتا ہے, کبھی اس کو اس کا بدن چیر پھاڑا بھی جاتا ہے. تو خیر میرے محترم دوست, حالات ہیں تو حالات سے بھاگنا نہیں ہے, ان حالات میں ہمیں کیسے رہنا ہے. اور حالات بھی اگر دیکھنے جاؤں تو حدیث پاک میں ہے, ایک عربی اور مشہور مقولہ ہے کہ اعمالکم اعمالکم, کہ تمہارے اعمال ہی تمہارے حکمراں ہیں. ہمارے جیسے اعمال آسمانوں پہ جاتے ہیں تو آسمانوں سے ہمارے متعلق ویسے ہی فیصلے زمینوں پر آتے ہیں. تو اگر ہمارے پاس حالات آئے ہیں تو ان حالات کے ذمہ دار بھی ہم ہی لوگ ہیں, ہم ہی لوگ اس کے ذمہ دار ہیں. ہم کیا ہے, ہمارا ایمان کا لیول کیا ہے, ہمارا اسلام کی سطح کیا ہے, ہم کس کیٹیگری کے ایمان والے ہیں, میں اور آپ بخوبی جانتے ہیں. اگر ہم اپنے بارے میں سوچیں گے صرف اور صرف کہ میں کیسا ہوں, میرا ایمان کیسا ہے, تو ہم تو اپنوں کو اپنے آپ کو بہت بڑا اللہ والی سمجھیں گے. لیکن اپنے ایمان کو اللہ والے جو نیک بندے ہیں ان کے ایمان سے کمپیئر کریں گے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ایمان سے کمپیئر کریں گے, تب معلوم پڑے گا کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں.
کہ وہ صحابہ کرام کے دن کے ایمان میں جن کی نظر میں ذرہ برابر ایمانی لیول ہلکا سا نیچے آتا تھا تو فوراً اپنے بارے میں کہتے تھے کہ نافقہ حنزلہ نافقہ حنزلہ. صدیق اکبر بھی یہ کہتے تھے کہ اگر ایسا ہی معاملہ ہے تو پھر صدیق اکبر بھی منافق ہو گیا. وہ اپنے ایمان کو لے کے اتنے فکر مند ہوا کرتے تھے. اگر ہم ان کے ایمان سے اپنے ایمان کو کمپیئر کریں گے تو معلوم پڑے گا کہ ہم کہاں پہ جا کے کھڑے ہیں. تو میرے محترم دوستوں, خیر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہو یا ہمارے بدعمالی کی وجہ سے کہو, حالات آئے ہیں, حالات ہیں, تو ہمیں ان حالات میں کیا کرنا ہے. میں نے کچھ چیزیں پہلے بیان کی تھی کہ ہمیں ان حالات میں, میں نے تین چیزیں بیان کی تھی. ایک تو اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے. ایمان کو کیسے مضبوط کرنا ہے, پچھلے دو جمعہ کے تفصیلی گفتگو اس کے متعلق ہو چکی ہے. بات کرنے جاتا ہوں تو میرا جو اصل ٹاپک جو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں وہ باقی رہ جاتا ہے, تو اس کے لیے اس کی طرف اشارہ کر لیتا ہوں کہ ایمان کو ایسا مضبوط کرنا ہے جیسا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے مکی زندگی کے اندر حالات کے اندر رہتے ہوئے ایمان کو مضبوط کیا تھا. ہمیں اپنے ایمان کو ایسے مضبوط کرنا ہے, اور اتنا مضبوط کرنا ہے, اتنا مضبوط کرنا ہے کہ ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے ہمارے عقائد جو ہے مضبوط ہو جائے, کہ پھر ہمیں کوئی کیسے ہی لالچ دے دے, کوئی کتنی ہی دھمکیاں کیوں نہ دے دے, لیکن بندہ اسلام سے دستبردار ہرگز کسی بھی حال میں ہونے کو تیار نہ ہو. اسلام کو چھوڑنے کے لیے, اللہ کے احکامات کو توڑنے کے لیے, اور محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑنے کے لیے کسی بھی حال میں تیار نہ ہو. ہمیں اپنے ایمان کو اور عقیدے کو اتنا مضبوط کرنا ہے. اور دوسری چیز میں بیان کی تھی کہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے اخلاق کو درست کرنا ہے. ہمیں اخلاق حسنہ سے اپنے آپ کو مزین کرنا ہے, کیونکہ اسلام جب جب بھی پھیلا ہے اپنے اخلاق کی وجہ سے پھیلا ہے. اسلام نے اگر مکہ مکرمہ کی زندگی کے اندر ہوتے ہوئے, حالات کے بھٹی کے اندر رہتے ہوئے عروج حاصل کیا ہے تو اخلاق کی بنیاد پر. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے کسی کو تلوار نہیں اٹھائی, کسی کو مجبور نہیں کیا. اگر مجبور کرنے جاتے یا تلوار اٹھانے جاتے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بہت قلیل تعداد میں, بہت ہی کم تعداد میں تھے. کفار مکہ کب کا دبوچ دیے ہوتے, لیکن کسی نے تلوار نہیں اٹھائی, کسی نے کسی کو مجبور نہیں کیا, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود بھی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیارے صحابہ نے اپنے اخلاق کو لوگوں کے سامنے پیش کیا, کفار کے سامنے پیش کیا, کہ ایک طرف تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قتل کی پلاننگ کیا کرتے تھے, اور دوسری طرف وہ رات کے اندھیرے میں چپکے چپکے آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قرآن کریم کی تلاوت کو سنا کرتے تھے. ان کو چین نہیں آتا تھا, ایک سرور, ایک چاشنی, ایک عجیب سی کیفیت ان کو فیل ہوتی تھی, جس کی وجہ چپکے چپکے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تلاوت کے کلام پاک کو سنا کرتے تھے. تو میرے محترم دوست, ایسے بہت سارے اخلاق ہیں. وہ بڑھیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات سے نفرت کی وجہ سے مکہ چھوڑ کر جا رہی تھی, آخر اسی بڑھیا کا جب واسطہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پڑا, قصہ سنا ہوگا نا بڑھیا کا قصہ, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پڑا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے سامان کو اٹھاتے ہوئے بستی سے دور لے جاتے ہیں, اور پھر اس بڑھیا کے سامنے آتا ہے کہ یہی تو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے جن کی ذات سے نفرت کی بنیاد پر میں مکہ چھوڑ کے جا رہی ہوں. آخر وہ نفرت کرنے میں بڑھیا کیوں مسلمان ہو گئے, اس نے کلمہ کیوں پڑھا؟ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کی بنیاد پر. ایک نہیں, سینکڑوں ہزاروں واقعات ہیں, ہزاروں واقعات ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک نہیں لاکھوں لوگوں کو حلقے بغوش اسلام میں داخل کیا صرف اور صرف اس اپنے اخلاق کی وجہ سے. ہر کوئی اسلام میں داخل ہوا محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کی وجہ سے. مکہ مکرمہ جب فتح کیا تو بھی لوگ جونک در جونک, کفار مکہ جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حد درجہ تکلیف پہنچائی, ہجرت کرنے میں مجبور کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صاحبزادی کو طلاق دلوائی, بہت کچھ کیا, لیکن جب انہیں کفار مکہ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ والا اخلاق والا نمونہ پیش کیا تو سارے کے سارے اسلام میں داخل ہو گئے. تو میرے محترم دوستوں, تین چیزیں, ایمان کو مضبوط کرنا ہے, اپنے عقیدے کو مضبوط کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ اپنے اخلاق کو
بہتر بنانا ہے. آج میرے محترم دوست ہم سب کے سب آئیں نماز کے لیے, آج ہمارے غیر ہم سے بدظن کیوں ہے, ہم سے متنفر کیوں ہے, ہم سے نفرت کیوں کرتے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ہمارا صرف ایک ہی پہلو دکھا ہوا ہے کہ مسلمان دہشت گرد. خیر دنیا نے ہم کو سمجھ رکھا ہے باقی مسلمان دہشت گرد نہیں ہوتا ہے, اور جو دہشت گرد ہوتا ہے اس کا کوئی دھرم نہیں ہوتا ہے, اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے. انسان دہشت گرد ہو سکتا ہے, باقی ہم یہ چیز نہیں مانتے ہیں کہ کوئی مذہب دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے. کیونکہ ہر کمیونٹی کے اندر تقریباً اچھے لوگ زیادہ ہوتے ہیں, برے لوگ کم ہوتے ہیں. اگر نیوزی لینڈ کے اندر ایک عیسائی اور ایک کرسچن دہشت گردی کی کاروائی انجام دیتا ہے تو سارے کے سارے عیسائی دہشت گرد ہیں, ہم اس چیز کو تسلیم نہیں کرتے ہیں. ٹھیک اسی طرح اگر کوئی مسلمان کسی کے بہکاوے میں آ کر یا اپنی ذاتی مفاد کی خاطر کہیں دہشت گردانہ کاروائی کرتا ہے تو اس سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسلام دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے. تو میرے محترم دوستو ہمیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہی سکھایا ہے کہ ہر ایک کے مذہب کی رسپیکٹ دو, کسی کے معبودوں کو برا بھلا مت کہو. ہمارا اسلام تو یہ سکھاتا ہے ہر ایک کی عزت کرو. اسی وجہ سے ہمارا سب سے بڑا جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بعد سب سے مسلمانوں کے اندر ایک جو جملہ ہے کون سا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ عربی زبان جانتے ہو نہ جانتے ہو, چینی زبان جانتے ہو نہ جانتے ہو, فرانس کی زبان جانتے ہو نہ جانتے ہو, امریکن زبان جانتے ہو نہ جانتے ہو, لیکن وہ آپ کو اور آپ ان کو پہچان لوں گے کس بنیاد پر؟ سلام کی بنیاد پر کہ مسلمان ہے. وہ آپ کو سلام کرے گا, آپ اس کو سلام کرو گے, ترنت معلوم پڑ جائے گا کہ بھائی یہ مسلمان ہے. تو اسلام کی شناخت جو ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کے نام سے ہوتی ہے, یعنی کہ تم ہماری طرف سے سلامتی ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے پر رحمت نازل فرمائے. میرے محترم دوستو اسلام کا سب سے اہم پیغام, سب سے اہم جو جملہ ہے, سب سے اہم جو کلمہ ہے, اسی کی تعلیم یہ ہے. وہ تو سلامتی والا مذہب ہے. لوگوں نے اسلام کے خوف سے, اسلام فوبیا کی وجہ سے یہ اسلام کو دہشت گرد سے جوڑ دیا ہے, ورنہ اسلام کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو میرے محترم دوستو اب ہمیں اپنی امیج کو صحیح کرنا ہے. امیج صحیح کیسے کریں گے؟ مسجدوں میں آ کر. ماشاءاللہ مسجد میں آپ لوگ سب کے سب بیٹھے ہیں, مجھے کوئی آتنکواد نظر نہیں آتا ہے, مجھے کوئی تراسواد نظر نہیں آتا ہے, مجھے کوئی دہشت گرد ٹیررسٹ نظر نہیں آتا ہے. سب اچھے اخلاق کے نمونے پیش کر رہے ہیں, سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں, تو ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. لیکن ہم یہ اخلاق کہاں پیش کر رہے ہیں؟ مسجد میں کرتے ہیں. اور اچھے اخلاق کہاں پیش کرتے ہیں؟ یہاں سے حرم میں جاتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے, حج کرنے کے لیے, تو مکہ المکرمہ میں جا کر پیش کرتے ہیں. روزہ رکھتے ہیں, دیر میں برداشت کرتے ہیں, تو وہ بھی میں جانتا ہوں, میرا اللہ جانتا ہے کہ میں روزے سے ہوں, بہت سی چیزیں برداشت کر رہا ہوں. یعنی ہماری تمام عبادتوں کا تعلق کس سے ہے؟ مسجد سے ہیں, حرم شریف سے ہیں, اپنی ذاتی زندگی سے ہیں, ذاتی مصروفیات سے ہیں, تو وہ تو ہم اچھے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. باقی جہاں تک معاملہ ہے دکان کے ساتھ, تجارت کے ساتھ, لین دین کے ساتھ, وہاں وہ اخلاق جو مسلمانوں کے مخصوص ہوا کرتے تھے, وہ اخلاق جس کی وجہ سے مسلمانوں کی شناخت ہوا کرتی تھی, وہ اخلاق جس کی وجہ سے غیر مسلمانوں کو اپنا سمجھتے تھے, وہ اخلاق جو محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم کو سکھائے تھے, اور وہ اخلاق جن کو دیکھ کر مکہ کی مارکیٹ سے, مکہ کی سوق سے ایک کافر گزرتا تھا تو دوسری اس کے اینڈ تک, اس کے اختتام تک پہنچنے سے پہلے پہلے اس کے دل کے اندر اسلام سیاحت کر جاتا تھا, اسلام کی اور اسلام کی محبت اس کے دل کے اندر گھر کر جایا کرتی تھی. وہ اخلاق میرے محترم دوست ہماری زندگی سے کافور ہیں, جس کی وجہ سے کیا ہے, ہم مسجد میں آتے ہیں اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں لیکن غیر مسجد میں دیکھنے نہیں آتے ہیں. ہم حرم شریف میں جاتے ہیں, وہاں طواف کے بیچ میں اور جہاں جہاں جاتے ہیں دھکے کھاتے ہیں لیکن ہم کسی کی گالی گلوچ نہیں کرتے ہیں, لیکن وہاں مسلمان ہی دیکھتے ہیں. ایک مسلمان کون دیکھتا ہے؟ مسلمان ہی. غیر آتے ہیں دیکھنے کے لیے, ان کو الاؤٹ نہیں ہے, وہ آ بھی نہیں سکتے, دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں. تو ہمارے جتنے بھی اچھے اخلاق کے مظاہرے ہیں وہ اپنوں میں ہیں, اور غیروں کے اندر ہم بدسلوکی, بدتمیزی کے مظاہرے کرتے ہیں, جس کی وجہ سے میرے محترم دوستو وہ ہم سے بدظن ہیں. اس کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمیں اپنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے غیروں کے ساتھ ہر جگہ پہ. اگر ہم کسی کے ہاں نوکری کرتے ہیں تو ادھر بھی ہمیں اپنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے. اگر ہم دکان کھول کر بیٹھے ہیں تو اپنے گراہک, اپنے کسٹمرز کے ساتھ میں اپنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں. اگر ہم کمپنی کے مالک ہیں تو اپنے جو
اپنے جو ورکرز ہیں ان کے ساتھ بھی اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے. ہمیں اپنی زندگی کے ذریعے سے بتانا ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارے زندگی میں جو اسلام ہے یہی حقیقی اسلام ہے. آپ نے میڈیا کے ذریعے سے اور انٹرنیٹ اور ٹی وی چینلوں کے ذریعے سے جو اسلام کے بارے میں سنا ہے وہ اسلام کی صحیح امیج نہیں ہے. اسلام کا صحیح امیج تو میرے نزدیک ہے, میرے اندر ہے. تو میرے محترم دوستو, تب جا کر غیروں کو معلوم پڑے گا کہ اسلام کیا ہے, تب جا کر غیروں کو معلوم پڑے گا کہ اسلام کیا ہے. لیکن آج الا ماشاءاللہ کوئی ایک دو بندے ہوں گے جو اسلام کی جو اسلام کو صحیح طور پر لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. زبان سے بولنا بہت آسان ہے, زبان سے بولنا بہت آسان ہے, ہمیں زبان سے نہیں بولنا ہے بلکہ زبان سے بولنے کے ساتھ ساتھ اپنے کردار سے, اپنے اخلاق کے ذریعے سے لوگوں کے سامنے اسلام کو پیش کرنا ہے. اور آج اپنوں میں تو پیش کرنا ہی کرنا ہے, غیروں میں زیادہ اس کو پیش کرنا ہے, غیروں میں زیادہ دکھانا ہے کہ اسلام کے افعال کیا ہے, اسلام کے رسومات کیا ہے, اسلام کے لین دین کے طریقے کیا ہے, اسلام کا مجاز کیا ہے. تو میرے محترم دوستو, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جو لوگ اسلام سے متنفر ہیں وہ اسلام سے مانوس ہو جائیں گے, اسلام سے محبت کرنے بن جائیں گے. اور خدا پاک کی قسم, اگر آپ نے اپنے فعل کے ذریعے سے ایک بندے کو بھی اسلام سے قائل کر دیا, اس کو اسلام ایکسیپٹ نہیں کروانا ہے, وہ آپ کی اور میری ذمہ داری نہیں ہے, لیکن اسلام کا صحیح میسیج اس تک پہنچا دیا اور اسلام سے مانوس کر دیا, وہ بندہ اسلام سے محبت کرنے بن گیا, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وہ خود اسلام سے محبت کرے گا. اور پھر وہ لوگ جو اسلام سے نفرت کرنے والے ہیں جب وہ اس کو بھڑکانے کے آئیں گے تو وہ خود اسلام کی اشاعت وہ خود اپنی ذات سے کرے گا کہ نہیں, مسلمان یہ نہیں ہے, مسلمان آپ جو کہتے ہیں وہ اسلام نہیں ہے, میں نے مسلمانوں کو بہت قریب سے دیکھا ہے, مسلمان تو ایسے ہوا کرتے ہیں. تو میرے محترم دوستو, آہستہ آہستہ اسلام کا پیغام عام ہوتا جائے گا. میری باتیں تھوڑی کٹھن ہیں لیکن عمل کریں گی تو انشاءاللہ اس کا بہت مجرب بہت فائدہ ہوگا, انشاءاللہ بہت بہترین فائدہ ہوگا. تو یہ تین چیزیں, ایمان کو مضبوط کرنا ہے, عقیدے کو مضبوط کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے اخلاق کو بہتر بنانا ہے. چوتھی چیز, ہمیں تعلیم حاصل کرنا ہے. آج مسلمان طبقہ جو زوال پذیر ہے, بکھرا ہوا ہے, کہیں بھی اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے, وجہ اس کی کیا ہے کہ ہم نے تعلیم کو چھوڑ دیا. اور اس قوم نے تعلیم کو چھوڑا ہے جس کا بیج ہی اقرا تھا, اقرا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر جو سب سے پہلے وحی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے وہ کون سی وحی تھی؟ اقرا, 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 پڑھیے پڑھیے پڑھیے. آج میرے محترم دوست, اسی قوم کو تعلیم کی ترغیب دی جا رہی ہے. آج ہم غیروں کے حالات کو دیکھیں, ان کے بچے ہوں, بچیاں ہوں, ہر کوئی پڑھنے میں ماشاءاللہ بہت آگے بڑھتے جا رہے ہیں, اور ہم مسلمان پڑھنے میں بہت پیچھے ہیں. چاہے دینی تعلیم ہو یا دنیاوی تعلیم ہو, دونوں تعلیم کا حاصل کرنا ضروری ہے, دونوں تعلیم کا حاصل کرنا ضروری ہے. ہاں یہ بات اور ہے کہ ایک کا حاصل کرنا فرض عین ہے اور ایک کا حاصل کرنا دنیاوی زندگی کے اندر عروج کے لیے ضروری ہے, دنیاوی زندگی کے اندر کامیابی کے لیے ضروری ہے. جیسے فرض عین ہمارے روزمرہ کے جو مسئلے مسائل ہیں, نماز کے مسائل ہیں, زکوٰۃ کے مسائل ہیں, زندگی گزارنے کے مسائل ہیں, بیوی بچوں کے حقوق کے مسائل ہیں, پڑوسیوں کے حقوق کے مسائل ہیں, غسل کے مسائل ہیں, جو اپنے ذات سے کنیکٹیڈ ہیں. اگر ہم تجارت کرتے ہیں تو تجارت کے مسائل ہیں, اگر ملازمت کرتے ہیں تو ملازمت کے مسائل ہیں. تو یہ جو مسائل ہیں کہ جن کے ادا نہ کرنے کی وجہ سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم عدولی کر سکتے ہیں, تو ان کا حاصل کرنا فرض عین ہے, ان کا حاصل کرنا فرض عین ہے, ان کا جاننا بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میرے محترم دوستو, دنیا کے اندر آئے ہیں تو دنیاوی تعلیم حاصل کرنا بھی بہت ضروری ہے. دنیاوی تعلیم حاصل کیے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی اپنے زمانے کے اندر دیگر اقوام کی جو لینگویج جاننے والے تھے, محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو ٹھیک سے عربی بھی نہیں جانتے تھے, پڑھے لکھے تھے نہیں کیونکہ بچپن سے یتیم تھے, امی تھے, تو پڑھنے لکھنے کا موقع نہ ملا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے غیر سے محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فصاحت و بلاغت کا علم سکھا دیا تھا کہ قرآن کی ایسی تلاوت کرتے تھے کہ وہاں کے جو ادبا جو ادیب لوگ تھے, اچھے اچھے
عربی کے جاننے والے وہ عاجز آ جاتے تھے کہ ایک امی ہو کر ایک ان پڑھ ہو کر اتنا فصیح کلام کیسے پیش کر سکتا ہے. تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان سے اتنا فصاحت کے ساتھ کلام سن کر اسلام قبول کر لیتے تھے کہ واقعی یہ اللہ کا معجزہ ہے, واقعی یہ اللہ کا معجزہ ہے. ورنہ ایک ان پڑھ اور ایک امی جو کبھی اسکول مدرسے میں یا کسی کی تعلیم زیر تربیت نہیں رہا ہے, کسی نے کہیں سے تعلیم حاصل نہیں کی ہے, وہ اتنا بہترین کلام کیسے پڑھ سکتا ہے؟ تو بہت سے ادبا اور بہت سے عرب کے ماہرین, عرب زبان کے ماہرین اس چیز کو لے کر اسلام قبول کر لیتے تھے. تو میرے محترم دوستوں, لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین بن کر آئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے اسلام کے پیغام کو پوری دنیا کے لیے پہنچانا تھا, جس کے وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ صحابہ جو دور و دراز سے آتے تھے اور اسلام قبول کر لیتے تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مستقل ان کی کلاس شروع کر لیا کرتے تھے کہ تم اپنی زبان کو ان کو سکھاؤ, تم اپنی زبان لکھنا پڑھنا ان کو سکھاؤ. حالانکہ وہ کون سی زبان ہوتی تھی؟ دنیاوی زبانیں ہوا کرتی تھی, اس سے مقصد دنیاوی زبان کا حاصل کرنا ہوتا تھا. لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مستقل ان کی کلاس شروع کر لیا کرتے کہ تم اپنی زبان کو ان کو سکھاؤ, اپنی زبان ان کو سکھاؤ. تو میرے محترم دوستو, دنیاوی علوم کا حاصل کرنا کوئی عالم دین کبھی اس کا انکار نہیں کرتا ہے, بس اتنا ہے کہ ہم اپنے مقصد سے نہ ہٹیں. ہمارا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی ہو. اگر ہم دنیا کے اندر رہتے ہوئے بھی دنیاوی علوم حاصل کریں تو ہمارا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی ہو. دنیا کے اندر رہتے ہوئے, تو آج جب انگریز سے ناپاک سایہ ہندوستان کے اندر پڑا, اس کے بعد سے پھر یہ علی گڑھ یونیورسٹی مستقل الگ قائم ہو گئی, دارالعلوم دیوبند الگ قائم ہو گیا, کہ ایک جگہ دینی تعلیم کا نظام ہے, ایک جگہ دنیاوی تعلیم کا نظام ہے. ورنہ پہلے کیا ہوا کرتا تھا, ایک ہی چھت کے نیچے دینی تعلیم بھی چلتی تھی اور دنیاوی تعلیم بھی چلتی تھی. آپ نے بہت سارے فلاسفہ اور بہت سارے سائنسداں وغیرہ, مسلم سائنسداں وغیرہ دیکھے ہوں گے, ان کا حلیہ دیکھو, ان کا رہن سہن دیکھو, ماشاءاللہ بڑی داڑھی ہے, سر پہ عمامہ ہے, اور اللہ کے نیک بندوں میں ان کا شمار ہوتا ہے, تہجد گزار بھی ہے. اس کے باوجود وہ کون سے بڑے سائنٹسٹ ہے, بڑے فلاسفی ہے. تو میرے محترم دوستو, ہمیں تعلیم حاصل کرنا ہے, اپنے بچوں کو تعلیم, چاہے دینی تعلیم ہو یا دنیاوی تعلیم ہو, ہر تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا ہے ان کو. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اور کیا کرنا ہے, اپنے صفوں کے درمیان اتحاد پیدا کرنا ہے, اپنے صفوں کے درمیان اتحاد پیدا کرنا ہے. محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس امت کو بڑی محنت سے بنایا, تلک امت واحدہ, پوری امت کو ایک امت بنایا تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا کہ پوری امت ایک جسم کی طرح ہے, اگر دنیا کے کسی کونے میں کسی ایک مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے تو سارے مسلمانوں کو تکلیف ہونی چاہیے, ایک جسم کی طرح ہے. لیکن آج میرے محترم دوستو, ہم مسلمانوں کا حال کیا ہے, میں اور آپ بخوبی واقف ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک صحابی غالب عثمان رضی اللہ عنہ کو قاصد بنا کر مکہ مکرمہ بھیجا اسلام کا پیغام لے کر. بعد میں وہاں سے افواہ آئی کہ کفار نے عثمان کو شہید کر دیا ہے, ان کو قتل کر دیا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک انسان کی وجہ سے, ایک صحابی کی وجہ سے, ایک مسلمانوں کی وجہ سے تمام مسلمانوں سے بیعت لی کہ ہم کفار سے ایک مسلمان کے خون کا بدلہ لیں گے. انہوں نے ایک مسلمان کو شہید کیوں کر دیا؟ کس کی وجہ سے؟ ایک مسلمان کی وجہ سے. اور آج ہمارا کیا حال ہے؟ ایک نہیں, ہزاروں مسلمان کبھی یہاں پہ, کبھی یہاں پہ, کبھی یہاں پہ مارے جاتے ہیں, کاٹے جاتے ہیں. لیکن میرے محترم دوستو, ذرہ برابر ہماری غیرت جاگتی تک نہیں ہے, ہمیں تکلیف تک نہیں پہنچتی ہے. کیوں میرے محترم دوستو؟ ہم نے آپس میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جس اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تکلیفیں اٹھا کر جس قوم کو ایک امت بنا کر گئے تھے, ملت واحدہ بنا کر گئے تھے, ہم نے آپس میں ایک دوسرے آپس میں بانٹ دیا ہے, یہ فلاں مسلک کا ہے, یہ فلاں مسلک کا ہے, یہ فلاں فرقے کا ہے, یہ فلاں فرقے کا ہے, یہ فلاں جماعت کا ہے, یہ فلاں جماعت کا ہے, یہ فلاں پارٹی کا ہے, یہ فلاں پارٹی کا ہے, جس کی وجہ سے میرے محترم دوستو, ایک پارٹی نے دوسری پارٹی کے آدمی کو مارنا اپنے لیے جائز سمجھ لیا ہے.
ایک پارٹی نے جسے ایک جماعت نے دوسری جماعت کو مارنا اپنے لیے جائز سمجھ لیا ہے، ایک مسلک والوں نے دوسرے مسلک والوں کو تکلیف میں دینا اپنے لیے جائز سمجھ لیا ہے۔ اور میرے محترم دوست، ایک تعجب کی بات یہ ہے کہ ہم ہی ہیں جو ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، دیوبندی اہل حدیث کو کافر، اہل حدیث بریلی کو کافر، یہ جماعت اس کو کافر، یہ جماعت اس کو کافر، ایک ہندو ہی ہے، ایک غیر مسلم ہی ہے جو تمام مسلمانوں کو مسلمان کہتا ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ تمام مسلمانوں کو مسلمان کہتا ہے، چاہے دیوبندی ہو، بریلی ہو، اہل حدیث ہو، کون سی بھی پارٹی ہو، پارٹی کا آدمی ہو، لیکن تمام مسلک والوں کو، تمام فرقوں والوں کو، تمام پارٹیز والوں کو وہ مسلمان کہتا ہے۔ تبھی تو اگر وہ مسجد پہ حملہ آور ہوتا ہے، یا کسی ٹیم کے اوپر، یا کسی جماعت کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، یا کسی گروہ کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، تو پوچھتا نہیں ہے کہ تم کون سے جماعت سے ہو، کون سے مسلک سے ہو، کون سے فرقے سے ہو، پوچھ کے نہیں مارتا ہے، وہ تو ہر ایک کو مارتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے نظر میں سارے کے سارے مسلمان ایک ہی ہیں۔ تو میرے محترم دوستو، تعجب کی بات تو یہ ہے کہ ایک حملہ آور ہے جو ہم پر حملہ کرنے آ رہا ہے، اور ہم اب میں سے ایک ایک ساتھی کو اس کے سامنے پیش کر رہے ہیں، ایک ایک ساتھی کو مارنے والا ایک ہی ہے، مارنے والا ایک ہی ہے، مار کھانے والے دس ہیں، لیکن کیا کرتے ہیں، دسوں بندے ایک ایک کر کے اس کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آرام سے ایک ایک کر کے سب کو مار رہا ہے۔ اگر یہی دسوں مل کر ایک کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے تو اس کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کی پلاننگ چوپٹ ہو جائے گی۔ تو میرے محترم دوستو، آج ہم دنیا کے اندر ذلیل ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں، تو بس مسلکوں کی بنیاد پر، جماعتوں کی بنیاد پر، پارٹیوں کی بنیاد پر۔ ابھی آج دیکھو الیکشن کا زمانہ ہے، الیکشن کا زمانہ ہے، کوئی مسلم مضبوط کینڈیڈیٹ مارکیٹ میں ہے؟ کوئی مسلم مضبوط امیدوار مسلمانوں کا کوئی ہے کہ سارے مسلمان اس کو ووٹ کر سکیں؟ نہیں، ہر پارٹی کا الگ ہے، ہر پارٹی کا الگ ہے، ہر مسلک والوں کا الگ ہے، ہر گروپ والوں کا الگ ہے، جس کی وجہ سے ہمیں پکے امید ہے کہ ہم میں سے کوئی جیتنے والا نہیں ہے، ہم میں سے کوئی جیتنے والا نہیں ہے، اور ہمارا جو مخالف دشمن ہے وہ ضرور بھی ضرور جیتے گا، کیونکہ ان کے اندر اتحاد ہے، اتفاق ہے وہ آپس میں۔ حالانکہ مسلمانوں کی ایک چیز اور ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل ہمیں ملی ہوئی ہے، کہ غیروں کے اندر ذات کا تفاوت ہے، کچھ لوگ اونچی ذات کے ہیں، کچھ لوگ درمیانی ذات کے ہیں، کچھ لوگ بہت نیچی ذات کے ہیں، کچھ لوگ اچھوت ہیں، اتنی ساری ذاتیں ہونے کے باوجود بھی ان کے اندر اتحاد ہے، اتفاق ہے، مضبوطی کے ساتھ، پانچوں انگلیوں کی طرح مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کا بڑا بول دے کہ اس کو ووٹ کرنا ہے، تو چاہے ان کو اس سے کتنی ہی پنشمنٹ ملی ہو، ننگا کر کے ان کو گھمایا گیا ہو، مارا گیا ہو، لیکن پھر بھی اسی کو ووٹ دیں گے۔ بزنس میں کتنا ہی نقصان ہوا ہو، کتنا ہی گھاٹا ہوا ہو، نوٹ بندی کے کتنا ہی نقصان ہوا ہو، لیکن پھر بھی ووٹ اسی کو دیں گے، کیونکہ ان کے بڑے نے کہا ہے۔ اور میرے محترم دوستو، مسلمانوں کے اندر ذات پات نہیں ہے، چھوٹ چھاٹ نہیں ہے، سب کو ایک ساتھ رہنا ہے، سب مل جل کے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی دلوں کے اندر ایسے کدورت ہے، آپس میں ایسا اختلاف ہے کہ بڑے چلاتے رہے، بڑے پکارتے رہے، لیکن ہمارا کان وہاں تک نہیں پہنچتا ہے۔ بس مجھے تو اپنی پارٹی دیکھنا ہے، اپنے مسلک کو دیکھنا ہے، اپنے مذہب کو دیکھنا ہے، اپنے فرقے کو دیکھنا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، مجھے معلوم ہے کہ میری بات کوئی سننے والا نہیں ہے، لیکن اپنی بربادی کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ آج ہم جو برباد ہو رہے ہیں، میری اپنی بربادی کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ الیکشن کا زمانہ ہے، اتنا بہترین اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع دیا ہے کفار کو زیر کرنے کا، ظالموں کو ریز کرنے کا، ان کو نیچا دکھانے کا، لیکن ہمارے پاس ووٹ کی بہترین طاقت ہونے کے باوجود بھی صحیح آپشن نہیں ہے، ہم کریں تو کیا کریں، ہے کہ نہیں ہے؟ ایک بہت بڑا المیہ ہے، لوگ آتے ہیں پوچھتے ہیں مولانا ہم کیا کریں، کس کو ووٹ دیں، تو میرے خود کے سامنے کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ اتنے سارے لوگ ووٹ کاٹنے کے لیے، ووٹ بٹورنے کے لیے، اپنی ذاتی مفاد کے لیے، اپنی ذاتی پارٹی کی فائدے کے لیے ایسے لوگ کھڑے ہیں کہ کوئی یہاں سے ووٹ کاٹتا ہے، کوئی یہاں سے ووٹ کاٹتا ہے، کوئی یہاں سے ووٹ کاٹتا ہے، اور ہم دیگر اقوام کو دیکھتے ہیں کہ وہ اتنے، حالانکہ اب مارواڑی کو دیکھو، گجراتی کو دیکھو، کہ یہ پانچ سال کے سب سے زیادہ اگر نقصان ہوا تو ان کا نقصان ہوا ہے کہ نہیں ہے؟ کیونکہ تجارت کے اندر چاہے جی ایس ٹی ہو، نوٹ بندی ہو، دنیا کے جو بڑے بڑے مسائل آئے،
مندی وغیرہ کے ذریعے سے جو بڑے بڑے مسائل ہیں سب سے زیادہ نقصان ان کا ہوا. لیکن ابھی دیکھو سب کے سب, آپ ان کے جو ہمارے ہندو بھائی ہیں جو غیر مسلم بھائی ہیں ان کے اسٹیٹس دیکھو, بہت ساری چیزیں دیکھو یا ان کی ذاتی رائے معلوم کرو, ابھی وہ ایک دم کمر بستہ کھڑے ہیں اسی پارٹی کو ووٹ دینے کے لیے, کیونکہ ان کی پلاننگ بہت لمبی ہے. ان کی پلاننگ, مسلمانوں ہوش میں آؤ, ہوش میں آؤ, ورنہ مجھ سے ہندوستان کے اندر مسلمانوں کا وہی حال ہوگا جو فرانس اور چائنا وغیرہ کے مسلمانوں کا حال ہوا ہے, اسپین وغیرہ کے مسلمانوں کا جو حال ہوا ہے وہی حال ادھر بھی ہو سکتا ہے. مسلمانوں ہوش میں آؤ, ہوش کے ناخن لو, خدا پاک کی قسم بڑی منظم پلاننگ ہو رہی ہے مسلمانوں کے خاتمے کی, مسلمانوں کو زیر کرنے کی, مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے کی, مسلمانوں سے ووٹنگ کا حق چھین لینے کی. آج کچھ پارٹیاں ہمارے دروں پہ آتی ہیں, ہمارے محلے میں آ جاتی ہیں کبھی کبھار سال میں ایک دو بار ووٹ مانگنے کے بہانے سے. جب مسلمانوں سے ووٹ کا حق بھی چھین لیا جائے گا تو پھر ان کو پانچ سال میں آنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. پھر وہ مسلمان ان کے نزدیک چپل کے نیچے جو دھول رہتی ہے اس کے برابر ہو جائے گا. آج تو ان کو کسی طرح مسلمانوں کے محلے میں آنے کی ضرورت پڑتی ہے کیونکہ مسلمانوں کے ووٹ کی ضرورت ہے اس کی وجہ سے. لیکن بعد میں جب یہ ووٹنگ کا حق بھی ان سے چھین لیا جائے گا, دوسرے درجے کا شہری بنا دیا جائے گا, اور آپ کہیں گے ایسا کیسے پاسبل ہے, ہوا ہے ہمارے سامنے. کہاں ہے؟ اسرائیل کے اندر ہوا کہ نہیں ہوا؟ اسرائیل میں ہوا. اسرائیل کو یہودی ریاست تسلیم کر لیا گیا, فلسطینیوں کو دوسرا درجے کا شہری بنا دیا گیا. دنیا والوں نے کیا اکھاڑ دیا اس کا, کیا کر دیا, کیا کر دیا؟ عرب ممالک بہت سارے ہیں, سب کچھ لوگ بیچارے دل سے پکارتے ہیں, باقی سب کے سے تماشا ہی ہے. تو میرے محترم دوستو, میرے اپنے گھر کے اندر میرے اپنی خود کی فکر کرنا ہے تو مجھے اپنے خود کی فکر بذات خود کرنا پڑے گا. ہم یہ کہیں گے لوگ آئیں گے میرے بارے میں بھلی فکر کریں گے اور میرے بارے میں اچھا سوچیں گے, آج دنیا میں کسی کو کسی کی نہیں پڑی ہے. میں ایک مسلمان ہو کر مجھے اپنے بھائی کی نہیں پڑی ہے. ایک مسلمان ہو کر اگر میرا بھائی فوت ہو جاتا ہے تو مجھے اس کے بچوں کی نہیں پڑی ہے, تو دنیا والوں کی میری کہاں سے فکر ہوگی؟ تو ہم ہرگز کسی سے گمان لگا کر, کسی سے آس لگا کر, امید لگا کر نہ بیٹھے, اپنے صفوں کے اتحاد پیدا کریں. میرا آواز محدود پلا تک پہنچے گی, لیکن میرے محترم دوستو آپ لوگ میرے ترجمان بن جاوے. اب میرے اس پیغام کو ہر ایک تک پہنچانا ہے. ہم آپس میں مذہب کی بنیاد پر, مسلک کی بنیاد بہت ہم نے نقصان پہنچا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خدا پاک کی قسم اس امت کے لیے کتنی تکلیفیں پہنچائیں, کتنی تکلیفیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی گئی, کیا کیا صعوبتیں برداشت کی, لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تکلیفیں اٹھانا گوارا کیا, اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو شہید ہونا گوارا کیا, سب کچھ گوارا کیا, لیکن امت کے دو ٹکڑے ہو جاوے وہ گوارا نہیں کیا. امت کے دو ٹکڑے ہو جائے وہ گوارا نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ کے اندر, ایک مثال دے کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ کے اندر ہوتے ہوئے عبداللہ ابن ابی بن سلول جو منافقین کا سردار تھا اور اس کے بہت سارے چیلے تھے, محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی, ان چیلوں کی, منافقین کی پوری فہرست حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ کو سپرد کر دی اور بتا دیا کہ کسی کو بتانا مت. لیکن خود مکہ مدینہ منورہ کے اندر محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم طاقتور ہو چکے تھے, غزوہ احد, غزوہ بدر, بڑے بڑے غزوہ حنین, بڑے بڑے غزوات ہو چکے تھے, فتح مکہ ہو چکی تھی. چاہتے تو ان منافقین کا قلاقمہ کر سکتے تھے, ان کی غدن قلم کر سکتے تھے, لیکن پھر بھی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے آخری وقت تک ان منافقین کو برداشت کرتے گئے, ان منافقین کو برداشت کرتے گئے. حالانکہ منافقین کفار سے اور کافر سے اور دشمن اسلام سے زیادہ سخت تھے بائے اعتبار اسلام کو نقصان پہنچانے کے, کیونکہ وہ اندر رہ کر مسلمانوں کو توڑتے تھے, مسلمانوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بدگمان کرتے تھے, اور بہت حد تک کامیاب بھی کبھی کبھی ہو جایا کرتے تھے, جس کی وجہ سے بڑے بڑے واقعات پیش آتے تھے, جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے اوپر تہمت کا واقعہ ہے. آپ لوگ میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہوں, اشارہ سمجھ لو. تو میرے محترم دوست, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑی تکلیف پہنچتی تھی, لیکن پھر بھی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کو کچھ نہیں بولتے تھے. وہ لوگ
وہ لوگ بڑے شاطر تھے, ان کو معلوم تھا کہ اگر ہماری جماعتیں چھٹنے جو جماعت ہوگی, نماز ہوگی, مسجد کے جماعت کھڑی ہو جائے گی, ہم نماز میں شریک نہیں ہوں گے تو ہمارا راز افشا ہو جائے گا, لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ منافق ہے, یہ منافق ہے, جماعت میں شریک نہیں ہوتا ہے. تو وہ بھی پانچوں وقت کی نماز بعد جماعت آ کے پڑھا کرتے تھے تاکہ کسی کو معلوم نہ پڑے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ معلوم تھا. پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے سامنے ان کے ناموں کا اظہار نہیں کیا سوائے حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. کیوں؟ اب بات آتی ہے سوال کرنے, کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خدشہ تھا کہ میں نے اس امت کو بڑی محنت سے, بڑی مشقت سے یکجا کیا ہے, متحد کیا ہے, اگر میں ان منافقین کا سر قلم کرنا شروع کر دوں گا, ان کو الگ کر دوں گا, تو دیگر اقوام, دیگر جو مسلمان دور دور ہیں, ان میں غلط میسیج جائے گا, غلط پیغام جائے گا کہ محمد اپنے ساتھیوں کو ہی قتل کر رہا ہے, کیونکہ میں جانتا ہوں, میرا رب جانتا ہے, یہ منافقین جانتے ہیں کہ وہ منافق ہیں, باقی دنیا والے تو ان کو مسلمان ہی سمجھتے ہیں, جس کی وجہ سے مسلمانوں کے درمیان میں اختلاف پیدا ہو جائے گا, مسلمانوں کے اندر جماعتیں بن جائے گی, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری وقت تک ان منافقین کو بھی برداشت کرتے گئے. پر آج میرے محترم دوستو, ہم کیا کر رہے ہیں؟ آپس میں ایک دوسرے کو بانٹ کر اپنا خود کا نقصان کر رہے ہیں, اپنی قوم کا, اپنی امت کا نقصان کر رہے ہیں. تو میرے محترم دوستو, خدا پاک کی قسم, بس بہت ہو چکا, ہم نے اپنی کمیونٹی کو, اپنی قوم کو, اپنے اسلام کو, مذہب کو بہت نقصان پہنچا دیا, اور بہت کٹ گئے بہت مر گئے. آج ایک کتا اگر ایکسیڈنٹ کی موت مرتا ہے تو اس کی ایک ویلیو ہے, لیکن اگر مسلمان بہت سارے لوگ اس کے بیچ میں مار لیتے ہیں تو اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا ہے, اتنا اس کا خون اتنا عرضہ ہو گیا ہے. بلکہ کہیں حافظ قرآن کی مجلس لگتی ہے, بہت سے علماء کرام بیٹھے ہیں, بہت سے بچے قرآن کریم حفظ کر کے سند کے انتظار میں ہیں, بم آتا ہے, مار کے چلے جاتے ہیں, مارنے والے مار کے چلے جاتے ہیں, ان کا دنیا کے اندر کوئی پرسان حال نہیں ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ دنیا کے اندر حالات ہیں, یہ ہو رہا ہے, لیکن کون مر رہا ہے؟ سب جگہ مسلمان مر رہے ہیں, جس کی وجہ سے کسی کو کچھ پڑی نہیں ہے, مسلمان کا خون اتنا عرضہ ہو گیا ہے. تو میرے محترم دوستو, ہم اپنے صفوں کے اتحاد پیدا کریں. اور اتحاد کیسے پیدا ہوگا؟ لوگ آئیں گے ہم سے متحد ہونے کے لیے؟ نہیں, مجھے اپنی ذات سے اتحاد کی کوشش کرنا پڑے گا. میں خود ہر ایک سے ملوں, چاہے دیوبندی ہو, بریلی ہو, اہل حدیث ہو, یا کسی بھی پارٹی کے ہو, ہم ہر ایک سے ملیں. ملیں کس بنیاد پر؟ ایک ہی بنیاد پر, کلمے کی بنیاد پر ہم ایک سے ملے. ہم وہ بھی کلمہ پڑھتے ہیں, ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں, تو کلمے کی بنیاد پر ہم سب کے سب بھائی بھائی ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں ایک بھائی والے رشتے کو مضبوط کرنا ہے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہم آپس میں سب کے سب متحد ہو گئے تو پھر اللہ کی ذات سے امید ہے ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا. اور اگر ہمارے پورے سماج میں سے, پورے جماعت میں سے اگر کسی ایک کو بھی تکلیف پہنچی تو سارے جماعت